think, what a performance today. PSL 5 میں کوئٹہ اور اسلام آباد کے درمیان کھیلے گئے میچ میں ڈپٹی اسپیکر جناب قاسم خان سوری بھی اپنے جذبات قابو نہ رکھ سکے۔ آئیے دیکھتے ہیں قاسم خان سوری کس ٹیم کو سپورٹ کرتے ہیں۔ کے لیے ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری بھی یہاں پہ موجود ہے، ان سے جانے کی کس ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں آج؟ میں جو ہے اپنی کوئٹہ کی ٹیم کو سپورٹ کر رہا ہوں، اور بڑا زبردست میچ جا رہا ہے اور 10 اوور ہو چکے ہیں، تین کھلاڑی آؤٹ ہیں، کوشش دعا بھی کر رہے ہیں کہ زیادہ ان کے کھلاڑی آؤٹ ہوں اور ایک ایسا راول پنڈی جو ہے وہ کم اسکور کر سکے کہ ہم جو ہے وہ ایزیلی جیت سکیں۔